Assalamu alaikum. My name is Kulsum Kamran, student of BS 4th semester, and my presentation topic is Struggle for Pakistan and the Idea of Human Rights. Struggle for Pakistan. Historical context. हम इसका थोड़ा सा historical context देखेंगे. जिन्ना played a crucial role in advocating for a separate homeland for Muslim इन इंडिया. जैसे कि हम सबको पता है, बचपन से ही पढ़ते आ रहे लगे हुए कि पाकिस्तान आज़ाद करने में सबसे बड़ा हाथ हमारे पास किसका है? जिन्ना का. Struggle for Pakistan didn't start just in the years leading up to 1947. It had in roots in earlier decades with key events and movements shaping the demand for a separate homeland. सेपरेट होमलैंड बनाने की जदोजहद हमारे पास 1944, 45 या 46 इसमें नहीं शुरू हुई है. हमारे पास अर्ली 90s बल्कि 80s से हमारे पास चल रही है. उस टाइम से हम अलग सेपरेट स्टेट बनाने की कोशिशों से जारी थी. Why we need a separate state? Protection of human rights. ताकि हम अपने बुनियादी हकूक़ों की हिफाजत कर सकें. प्रिजर्वेशन ऑफ मुस्लिम कल्चर. हमारी जो भी इस्लामी रिवायत, तर्ज ज़िंदगी, हमारा लिबास, फ़न, इल्म, मजहबी रसूमात को वक्त के साथ साथ बरकरार रख सकें, उनको ख़त्म या बदलने ना दिया जाए. Third one is the creation of Pakistan was indeed driven by the desire to protect and promote the rights and interests of Muslims in India. The India was to establish a separate homeland where Muslims could live according to their own values, customs and law. नया स्टेट बनाने का और दूसरा एक अलग मुल्क अपने लिए बनाने का मेन मकसद हमारे पास यही था कि हमारे जो भी राइट्स जो वायलेट हो रहे थे वहाँ पर हम उनकी हिफाजत कर सकें, हम अपने मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजार सकें. फिर है हमारे पास 4 मेजर ह्यूमन राइट्स: रिलीजियस इश्यूज, सोशल इश्यूज, पॉलिटिकल इश्यूज एंड इकोनॉमिकल इश्यूज. सो फर्स्ट वी विल डिस्कस रिलीजियस इशू. द मेन इशू वो रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू. हमारे पास जो सबसे बड़ा मकसद और मेन इशू जो वो हमारा था रिलीजियस इशू. मुस्लिम कैन प्रे एंड डू दे इबादत फ्रीली. मुस्लिम जो थे वो अपनी इबादत खुल के नहीं कर सकते थे. वो नमाज़ पढ़ते थे, वो कोई भी इबादत करते थे तो हिंदू उनको परेशान करते थे, उनको तंग करते थे, मस्जिदों में उनको तंग करते थे, इबादत करते हुए उनको मारना, ये काम वो उनके साथ किया करते थे नमाज़ पढ़ते वक्त. मुस्लिम वर नॉट अलाउड टू ऑफर कुर्बानी. मुस्लिम्स को कुर्बानी की इजाज़त नहीं दी जाती थी, जो कि हमारा फ़र्ज़ होता था ईद उल अज़हा में, जो कि हमारे ऊपर कुर्बानी फ़र्ज़ हुआ करती थी, उसकी इजाज़त हमें नहीं मिलती थी. Beef consumption have been enacted in several states impacting Muslim communities who consume beef as part of their diet. जैसे मैंने ऊपर कहा कि हमें कुर्बानी की इजाज़त नहीं थी, तो कई जगह पर ऐसे कानून बनाए गए कि मुस्लिम को बीफ खाने की इजाज़त नहीं थी, जो उनके रोज़मर्रा की डाइट में यूज़ होती थी. अगर मुस्लिम वुमेन जॉब करती हैं या एजुकेशन इंस्टीट्यूशन में हैं तो उनको वहाँ हिजाब और पर्दे का बहुत इशू होता था. तो ये हमारे पास कुछ रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू थे जिनकी वजह से हमें एक नए स्टेट की ज़रूरत पड़ी. हम एक एग्ज़ाम्पल ले लेते हैं अपने आस-पास से ही हम ले लेते हैं. जैसे हमें जब हमारे हकूक़ वगैरह नहीं मिलते तो लोग सड़कों पे स्ट्राइक के लिए निकल आते हैं. यूनिवर्सिटी में लोग स्ट्राइक करते हैं अपना हक़ लेने के लिए. तो ऐसी जगह पे जहाँ पे इंसान को उसके हकूक़ ना मिले, वो अपनी इबादत ना कर सके, अपने राइट उसको ना मिल सके, तो ऐसी जगह पर नहीं रहा जा सकता. एंड द नेक्स्ट पॉइंट सोशल इश्यूज़ विल डिस्कस माय पार्टनर मियां सुदेश शाह. Assalamu alaikum, my name is Mia Sudesh Shah. I am the student of BS 4th semester. So today my topic is about social issues. What is social issues? समाजी मसाइल. तो इसमें हमारे साथ ये 5 पॉइंट्स गिवन है जो हम अब एक्सप्लेन करेंगे. तो द फर्स्ट पॉइंट इज़ वायलेंस एंड अटैक्स. वायलेंस एंड अटैक्स का मतलब है तशद्दुद और हमले. इसका मतलब ये हमारे साथ है कि मुस्लिम्स आर ऑफन हर्ट और लूज देयर होम्स ड्यू टू वायलेंट क्लैशेस. तो इसमें हम ये कहेंगे कि मुसलमान अक्सर पर तशद्दुद जोड़ों की वजह से ज़ख्मी होते हैं या अपने घर को देते हैं. मतलब ये कि मुसलमान जो है वो मतलब उनको बहुत से मुश्किलात का सामना करना पड़ता है. दूसरा जो हमारा पॉइंट है अनफेयर ट्रीटमेंट. अनफेयर ट्रीटमेंट का मतलब है हमारे साथ गैर मुनसिफाना सलूक. मतलब कि मुसलमानों को किस तरह ट्रीट किया जाएगा. Muslims are treated unfairly in schools, jobs and when looking for a place to live. इसका मतलब हमारे साथ ये है कि मुसलमान के साथ स्कूलों और मुलाजमत तो और रहने की वो जगह की तलाश में गैर मुनसिफाना सलूक किया जाता है. मतलब ये कि इनको स्कूलों में, घरों में जहाँ पर उनका रहन सहन है और जहाँ पर वो जॉब करते हैं उधर उन मुसलमानों को अच्छी तरीके से ट्रीट नहीं किया जाता जिस तरह और मुसलमानों को ट्रीट किया जाता है. तीसरा जो हमारा पॉइंट है रिस्ट्रिक्शंस ऑन फेथ. तो इसका मतलब हमारे साथ है मज़हब पर पाबंदियाँ.
مطلب کہ مسلمان جہاں مطلب اپنا دین علم حاصل کرنا چاہتا ہے تو ان کو بہت سے مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، ان کو بہت سے ریسٹرکشنز دیے گئے ہیں۔ مسلم فیسز ڈیفیکلٹیز ان پریکٹسنگ دیئر ریلیجن لائک ویئرنگ سرٹن کلوتھس اور پرفارمنگ سرٹن ریچولز۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ مسلمانوں کو اپنے مذہب پر عمل کرنے میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، جیسے کہ مخصوص لباس پہننا یا خصوص رسومات ادا کرنا۔ تو ان پر پابندیاں عائد کی گئی ہے کہ اس طرح کپڑے پہنے یا اس طرح کی حرکتیں کریں۔ Fourth point is limited education. Many Muslims can't access good schools, making it hard for them to get better opportunities. اس کا مطلب ہے limited education، محدود تعلیم، مطلب ایک حد تک تعلیم کرنا۔ بہت سے مسلمانوں کو اچھے اسکولوں تک رسائی حاصل نہیں ہے، جس کی وجہ سے ان کے لیے بہتر مواقع حاصل کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ مطلب کہ بہت سے مسلمان ہیں وہ اچھے اسکول مطلب کہ ہارڈ دیم فار بیٹر اپرچونیٹیز، اچھی تعلیم حاصل کریں۔ ففتھ جو ہمارا پوائنٹ ہے پاورٹی اینڈ پور ہیلتھ، اس کا مطلب یہ ہے کہ غربت اور ناقص صحت۔ تو Muslims are often struggle financial health, having limited access to health care, making it hard to stay healthy. مطلب یہ ہے کہ مسلمان اکثر مالی طور پر جدوجہد کرتے ہیں اور صحت کی دیکھ بھال تک محدود رسائی رکھتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کے لیے صحت مند رہنا بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ So it's my presentation topic اور so the next point will discuss my co-partner Dure Adan. Thank you. Assalamu alaikum. My name is Duradan and I am from Social Work Department, BS 4th semester. Today my topic is about economic rights violated. اس میں ہم یہ بتائیں گے کہ ہم جب انڈیا اور پاکستان ایک ساتھ رہتے تو ہمارے سے کون سے اکنامک رائٹس وائلیٹ ہو رہے تھے کہ ہمیں اپنے لیے ایک الگ ملک اور وطن کا مطالبہ کرنا پڑا۔ پہلا پوائنٹ ہے ہمارے پاس جاب ڈسکرمنیشن، روزگار میں امتیاز۔ مسلم ہیز فیور اپرچونیٹیز ان گورنمنٹ جابس اینڈ کی اکنامکس پوزیشنس، یعنی کہ مسلمانوں کو سرکاری ملازمت اور اہم معاشی عہدوں پر کم مواقع دیے جاتے تھے۔ مسلمانوں کو زیادہ موقع ہی نہیں دیے جاتے تھے گورنمنٹ جابس میں یا اس طرح، کیونکہ ہم ان کے ملک کے نہیں تھے تو وہ ہمیں بہت کم سے کم موقع دیتے تھے۔ سیکنڈ ہے ہمارے پاس نیگلیکٹڈ اکنامک پالیسیز، معاشی پالیسیوں میں نظر اندازی۔ اکنامک پلانس فار ہندوز لیونگ مسلم اکنامکلی ویکر، معاشی منصوبہ بندی ہندوؤں کے حق میں بنائی جاتی تھی، جس سے مسلمان معاشی طور پر ویک سے ویک ہوتے گئے، کیونکہ ان کو کام روزگار کے بھی مواقع نہیں دیے جاتے تھے اور ان کو یہ لوگ اور ویک کرتے جا رہے تھے تاکہ یہ ان کے دباؤ میں آ جائے۔ تھرڈ ہے ہمارے پاس لمیٹڈ ایکسیس ٹو ریسورسز، وسائل تک محدود رسائی۔ مسلمز were deprived of financial support, business opportunities and modern education that could help them process economically. مسلمانوں کو مالی معاونت، کاروباری مواقع اور جدید تعلیم سے محدود رکھا گیا جو ان کی معاشی ترقی کے لیے ضروری تھے۔ اسی وجہ سے پھر ہمیں اپنے لیے ایک الگ ملک کا مطالبہ کرنا پڑا۔ اب تیسرا میرا کو پارٹنر دانش بٹ بتائے گا کہ ہمارے ایسے کون سے پولیٹیکل رائٹس وائلیٹ ہو رہے تھے کہ ہمیں ایک الگ ملک کی ضرورت پڑی۔ Assalamu alaikum. My name is Mohammad Danish Bhatt and today my topic is about political right violated. Political right violated یہ کیا ہوتا ہے؟ اس کا مطلب ہے سیاسی حقوق کی خلاف ورزی۔ اچھا، ادھر ہمارے پاس 3 پوائنٹ گیون ہیں۔ پہلا ہے لیک آف ریپرزنٹیشن، اس میں یہ ہمارے پاس آتا ہے مسلم اور ناٹ گیون فیئر ریپرزنٹیشن ان دا لیجسلیٹو باڈیز، مطلب کہ مسلمانوں کو برے صغیر کے قانون ساز اداروں میں وہ نمائندگی نہیں دی گئی جس کے وہ حقدار تھے، یعنی جس تناسب سے ان کی آبادی تھی اس حساب سے انہیں پارلیمنٹ میں دیگر سیاسی اداروں میں جگہ نہیں ملی۔ یہ نمائندگی کی کمی ایک بڑے سیاسی ناانصافی تھی۔ پھر سے ہمارے پاس دوسرا پوائنٹ آتا ہے پولیٹیکل مارجنلائزیشن، دا وائس اینڈ کنسرن واز آفن اگنورڈ ان پالیسی میکنگ۔ اچھا، اس میں یہ تھا کہ مسلمانوں کی آواز اور ان کی خواہشات کو اکثر پارلیمنٹ سازی میں نظر انداز کیا جاتا تھا، ان کی رائے کو سنجیدگی سے نہیں لیا جاتا تھا، جس سے انہیں احساس ہوا کہ وہ سیاسی طور پر بے وزن ہوتے جا رہے ہیں۔ اس عمل کو سیاسی مرحومی کہا جاتا ہے۔ پھر ہمارے پاس تیسرا پوائنٹ یہ آتا ہے نو گارنٹی آف رائٹ ان ہندو میجورٹی گورنمنٹ۔
اچھا اس میں یہ ہے مسلم فیئر ڈومینیشن اینڈ سپریشن آف دیئر پولیٹیکل آئیڈینٹی ان اے یونائٹیڈ انڈیا. اچھا اس کا مطلب یہ ہے مسلمانوں کو اس بات کا خدشہ تھا کہ اگر متحدہ ہندوستان میں ہندو اکثریت کی حکومت بن گئی تو ان کے حقوق اور سیاسی شناخت خطرے میں پڑ جائے گی. انہیں ڈر تھا کہ وہ صرف اقلیت میں ہوں گے بلکہ ان کا ثقافت، مذہب اور زبان بھی دبا دی جائے گی. تو اس کے بعد یہ ہوا کہ ان تمام وجوہات نے مسلمانوں کو یہ سوچنے پر مجبور کر دیا کہ انہیں ایک علیحدہ ریاست کی ضرورت ہے جہاں وہ اپنے مذہبی، سیاسی اور ثقافتی حقوق کے ساتھ آزادانہ زندگی گزار سکیں گے. تو یہ تھا میرا ٹاپک پولیٹیکل وائلیشن کے بارے میں.